أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبحر ربي يسر ولا تعسر وتمن بالخير. بات چل رہی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو حکمت بھرا کلام اتارا ہے، حکمت بری کتاب کی جو آیات ہیں، یہ ہدایت بھی ہے رحمت بھی ہے، لیکن انہی لوگوں کے لیے جو محسنین ہیں، یعنی جو نماز کو قائم کرتے ہیں، زکاة ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں. آخرت پر یقین اور آخرت پر ایمان ہی وہ اصل پاور ہے جس کے ذریعے سے انسان نماز کو قائم کرتا ہے اور زکاة کو ادا کرتا ہے، اور یہی لوگ اپنے پروردگار کی طرف سے سیدھے راستے پر ہیں، دنیا و آخرت میں فلاح پانے والے ہیں. اب آگے یہ تو ان لوگوں کا بیان ہے جو کامیاب ہونے والے ہیں. اب آگے اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں جو اس کے بالکل برخلاف ہیں. کہا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، ہاں لوگوں میں سے بعض لوگ وہ بھی ہیں جو کھیل اور کود کی چیزوں کو، تماشے کی چیزوں کو، بیکار چیزوں کو خریدتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں، یعنی اللہ کے کلام کی آیات کے مقابلے میں ان کھیل اور کود کو ترجیح دیتے ہیں تاکہ وہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو گمراہ کرے بغیر علم کے، اور اس کو مذاق کا ذریعہ بنائے. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے بڑا اہانت آمیز اور رسوا کن عذاب ہے، اور ان کے استکبار اور ان کے گمراہ کرنے کی اور ان کے اعراض کرنے کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ جب ان کے سامنے ہماری آیات پڑھی جاتی ہے، ہماری نشانیوں کو بتایا جاتا ہے، ہماری آیات کی تلاوت کی جاتی ہے، تو وہ اعراض کرتے ہوئے تکبرانہ انداز میں پیٹ پھیر لیتے ہیں، منہ موڑ لیتے ہیں، اعراض کر لیتے ہیں، اور ایسا کرتے ہیں گویا کہ انہوں نے اس کو سنا ہی نہیں، گویا کہ ان کے کانوں میں کوئی بوجھ ہے، گویا کہ ان کے کان بہرے ہیں. آپ ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، ان کے لیے نعمت بھرے باغات ہیں، ہمیشہ ہمیش کی جنت ہیں جس میں وہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، اور اللہ کا وعدہ سچا ہے، ہو کر رہتا ہے، اور وہ بڑا غلبے والا اور حکمت والا ہے. ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو بنیادی پیغام دیا ہے وہ ہمارے لیے بڑا ہی نصیحت آمیز ہے، اور خصوصاً آج کل کے حالات میں جب ہم ان آیات کی روشنی میں اپنا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ ہم کتنے پانی میں ہیں، ہم سے کہاں کہاں غلطیاں اور کوتاہیاں ہو رہی ہیں، اور ہمیں دنیا کے اندر کیوں بھیجا گیا ہے، اور ہمیں کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. ان آیات کی روشنی میں ہمیں ہم سب کو اپنا جائزہ لینا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ ہر زمانے کے اندر یہ قاعدہ اور اصول رہا ہے، یہ روایت رہی ہے کہ کچھ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، اور کچھ وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو بالکل ان کے برخلاف لوگوں کو صحیح راستے سے گمراہ کرنے کے لیے، ہٹانے کے لیے بھی کوشش کرتے ہیں۔ اوپر کامیاب لوگوں کے بارے میں بیان کیا، تو آگے قرآن نے اپنے قاعدے اور اصول کے مطابق ان کے برخلاف جو لوگ ہیں ان کا بھی یہاں پر تذکرہ کیا کہ خصوصاً یہ آیات نازل ہوئی ہے نضر بن حارث کے بارے میں۔ اس کے بارے میں آتا ہے کہ جب شروع شروع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اللہ کا کلام پڑھ کر سناتے تھے، تو اللہ کے کلام کے اندر اتنی تاثیر ہے کہ وہ قرآن سب کو اپنی طرف کھینچ لیتا تھا، اور آج بھی اس کی وہ تاثیر باقی ہے۔ تو لہٰذا بہت سارے مکے کے کفار، قریش مکہ، یہ قرآن پاک سے، اللہ کے کلام کے آیات سے متاثر ہو رہے تھے، اور وہ چوری چھپے اللہ کے کلام کو سنتے تھے، قرآن پاک کو سنتے تھے۔ تو لہٰذا لوگوں کے اندر قرآن کے تعلق سے یہ بڑھتا ہوا تأثر دیکھ کر ان لوگوں کے اندر بڑی بے چینی ہو رہی تھی، جو دین کے دشمن تھے، جو دن رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے ڈر پہ رہتے تھے۔ تو لہٰذا انہی قریش کے سرداروں میں ایک نام آتا ہے نضر بن حارث کا۔ یہ بڑا تاجر تھا، بڑا بزنس مین تھا، اور یہ اپنے تجارت کے لیے دوسرے ملکوں کا سفر کرتا تھا، شام کا، ایران کا، اور بہت عراق کا، اور بہت سارے دیگر ملکوں کا وہ سفر کرتا تھا۔ تو جب اس نے دیکھا کہ لوگ قرآن کو سننے کے لیے بڑے بیتاب ہو رہے ہیں، قرآن کے تعلق سے ان کے اندر شوق پایا جا رہا ہے، تو لہٰذا وہ فارس گیا ہوا تھا، تو وہاں سے ایک باندی کو خرید کر لایا، گانے بجانے والی، اور وہ گانے بجانے والی باندی کو اس نے خرید کر لایا، اور وہ اس کی محفلیں منعقد کرتا تھا، اور لوگوں کو اس طرف بلاتا تھا، اور کہتا تھا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کلام پڑھ کر سناتے ہیں اس کو سننے کے بجائے آپ اس کو سنیں۔ اور عرب کے اندر ادب کا، فصاحت کا، بلاغت کا ایک ذوق تھا، ان کے اندر ایک شوق تھا، تو لہٰذا وہ اس طرح کی چیزوں کو سنتے تھے۔ تو لہٰذا اس نے لوگوں کو قرآن سے دور کرنے کے لیے گانے گانے والی کو، گانے بجانے والی کو خرید کر لایا۔ اور دوسری روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ اس نے فارس جا کر وہاں کے رستم اور وہاں کے دیگر بادشاہوں کے قصوں کو اور کہانیوں کو خرید کر لایا، اور لوگوں سے کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو قوم عاد اور سوم کے واقعات، قوم عاد اور سمود کے واقعات سناتے ہیں، ان کی کہانیاں سناتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں نماز پڑھو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ کے راستے میں محنت کرو، مجاہدہ کرو۔ اس سے اچھا یہ ہے کہ میں آپ کو اس سے دلچسپ اور اس سے انٹرسٹنگ میں اسٹوریز آپ کے لیے لایا ہوں، تاکہ آپ اس کو سنیں، اس کو پڑھیں، اور آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ فری لائف رہیں، آپ کے لیے کوئی محنت نہیں ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ سے کوئی مطالبہ نہیں ہے، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو لہٰذا اسی کو کہا کہ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ وہ ہیں جو کھیل کود کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس کی تفسیر میں علماء نے بہت تفصیل سے لکھا ہے، بہت وضاحت سے لکھا ہے، اور بڑے بڑے مفسرین نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ لہو سے مراد ہر وہ چیز جو لوگوں کو دین سے اور اللہ کی یاد سے اور نماز کے پڑھنے سے دور کرے، غافل کرے، وہ تمام کی تمام چیزیں کھیل اور لہو میں آ جاتی ہیں، اور لہو یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ اور آج کل کے حالات کا آپ جائزہ لیتے ہیں تو پوری دنیا کے اندر اسی کو نافذ کرنے کے لیے دجالی طاقتیں، میڈیائی طاقتیں، یہودی طاقتیں پوری ایڑی چوڑی کا زور لگا رہی ہیں۔ آپ دیکھیے روزانہ ہمارے بچے، ہماری نوجوان نسل دن رات جن چیزوں میں وہ پڑی ہوئی ہے، چاہے میڈیا کے پلیٹ فارم سے دیکھیں کہ ہر چیز میں کھیل، یہ کھیل، وہ کھیل، یہ ٹورنامنٹ، وہ ٹورنامنٹ۔ ایک تو کھیلنا الگ بات ہے، دوسرے سننا، اس پر داؤ لگانا، اس پر لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کرنا، پھر اس پر جوا بازی، سٹا بازی، پر اس کے علاوہ یہ
فلمی چیزیں، یہ سیریل والی چیزیں، یہ ایکٹر، یہ ایکٹرز، یہ اس کے اسکینڈلز، یہ وہ تمام کی تمام چیزیں ہیں جو پری پلان ہمارے معاشرے کے اندر نافذ کرنے کے لیے، ہمارے معاشرے کے اندر پھیلانے کے لیے دشمن طاقتیں ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے. اور یہ ہتھ کنڈا کوئی نیا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی لوگوں نے انہی ذرائع کو اختیار کیا تھا، انہی ہتھیار کو اختیار کیا تھا. اسی کو کہا، بہت سارے لوگوں نے یہاں پر لہو الحدیث سے موسیقی، گانے بجانے، اس طرح کی چیزوں کو بھی مراد لیا ہے. بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو لوگوں کو دین سے، اللہ کی یاد سے غافل کرے، وہ لہو الحدیث میں آ جاتی ہے. اور جب لوگوں کے اندر یہ گانے کا مزاج بڑھتا ہے، گانے والیوں کے پیچھے بھاگنے لگتے ہیں، تو ان کی تاریخ بتاتی ہے کہ ان کی تقدیر میں ذلت اور رسوائی ہے. اس کو اقبال نے کہا تھا، آ میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. کہ جب قوموں کے اندر زوال شروع ہوتا ہے تو اس کی نشانی یہ ہے کہ قوموں کا بڑا سرمایہ، قیمتی سرمایہ، وہ انہی موسیقی اور گانے کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے، اپنے اصل مقصد سے ہٹ جاتا ہے. جب لوگ ان چیزوں میں ملوث ہو جاتے ہیں، منہمک ہو جاتے ہیں، تو انہیں خیال نہیں رہتا میں کون ہوں، کس کی اولاد ہوں، کیوں بھیجا گیا ہے، کیا کرنا ہے، زندگی کا مآل کیا ہے، زندگی کا مقصد کیا ہے، کس ٹارگٹ کو دے کر ہمیں بھیجا گیا ہے، ہماری لائف کا ویژن کیا ہے، ہمارا مشن کیا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے. ان تمام چیزوں سے آدمی یکسر غافل ہو جاتا ہے اور انہی لہو لعب کی چیزوں میں پڑ جاتا ہے، اور اسے احساس بھی نہیں ہوتا نہ اپنے کا، نہ دنیا کا، نہ اس فانی دنیا کا، نہ پھر آخرت کا استحضار رہتا ہے. اسی کو کہا کہ لوگوں میں سے بعض لوگ وہ ہیں جو اس طرح کی چیزوں کو خرید کر لاتے ہیں تاکہ معاشرے کے اندر انہیں عام کیا جائے، اور لوگوں کو صحیح راستے سے گمراہ کیا جائے. اور لوگوں کو یہ جس راستے سے گمراہ کر رہے ہیں، اس کے حق میں نہ ان کے پاس کوئی دلیل ہے، نہ کوئی علم ہے. وَيَتَّخِذُهَا هُزُوًا، اور یہ تمام چیزیں اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ کے کلام کو مذاق کا ذریعہ بنائے، اس کو ٹھٹا بنائے. اولئک لہم عذاب مہین، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. ایک عذاب کی بہت ساری شکلیں ہیں، ایک تو عام عذاب ہے، ہر عذاب عذاب ہے، خطرناک ہے، لیکن ایسے لوگوں کے لیے جو خود بھی گمراہ ہو اور لوگوں کو گمراہ کرے، ان کے لیے اللہ نے کہا رسوا کرنے والا عذاب ہے جو بہت ہی خطرناک ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا، اور یہ رسوا کن عذاب ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو تکبر اختیار کرتے ہیں، یعنی حق کے مقابلے میں اپنی رائے پر قائم رہنا، حق کو قبول نہ کرنا، یہ تکبر کی علامت ہے. اسی لیے اللہ نے کہا ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. اور ان کے تکبر کی علامت یہ ہوتی ہے، ان کے تکبر کی ایک نشانی اور صورتحال یہ ہوتی ہے، جب اللہ کے کلام کی آیتیں ان کے سامنے پڑھی جاتی ہے تو اس سے منہ موڑ لیتے ہیں، اعراض کر لیتے ہیں. اس کے مقابلے میں ان کو کوئی اللہ کی طرف بلائے، دین کی طرف بلائے، تو یہ لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں اور سن کر انسنی کر دیتے ہیں. تو کہا فبشر ہو بعذاب علیم، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری سنائی ہے. یعنی خوشخبری اچھی چیزوں کی ہوتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی مزید ان کو چڑھانے کے لیے کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری سنائی ہے. پھر آگے اللہ تبارک و تعالی اس کے مقابلے میں نیک لوگوں کے انجام کو بیان کر رہا ہے، اس کی تفصیلات انشاءاللہ کل بیان کی جائے گی. کل بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اس کے بارے میں بیان کیا گیا تھا. آج کا سبق یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح شام 7 مرتبہ یہ کلمہ پڑھتا ہے، یہ دعا پڑھتا ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت کے ہر طرح کے غم کے لیے کافی ہو جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.